Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Welcome back to my channel. Unique and trendy. Dosto kaise hain aap? Umeed karti hoon khairiyat se honge. Allah taala aap logo ko hamesha hamesha khush rakhe aur sehat o tandurusti wali zindagi ata kare. Amin. Friends, main aapke liye jo video lekar aayi hoon, is video mein aap dekh sakenge bahut hi haseen aur khoobsurat مہندی ڈیزائنز جو کہ ہینڈ مہندی ڈیزائننگ ہے اور اس میں فرنٹ بیک دونوں طرف کے آپ کو مہندی ڈیزائننگ دکھائی جائے گی اور اس میں کچھ کاشیز کے بھی مہندی ڈیزائنز ہیں جو کہ آج کل بہت زیادہ فیشن میں ہیں اور بہت زیادہ لیٹسٹ ڈیزائننگ ہے ان لوگوں کی مہندی میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی یونیک اور خوبصورت ڈیزائننگ ہے کچھ عربک کلیکشن ہے اس میں عربک ڈیزائننگ ہے اور کچھ مغلئی مہندی ڈیزائنز دکھائے جائیں گے تو یہ تمام طرح کے مہندی ڈیزائنز آپ کسی بھی پارٹی کسی بھی اوکیجن پر لگا سکتے ہیں جیسے کہ عید پر تمام لڑکیاں بہت شوق سے مہندی ڈیزائن لگانا پسند کرتی ہیں تو یہ مہندی ہنا کلیکشن آپ دیکھ رہے ہیں اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ تمام تر ڈیزائنز ضرور پسند آئیں گے فرینڈز اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اینڈ شیئر ضرور کریں اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اسے سبسکرائب بھی کر دیں ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والا نیا نوٹیفیکیشن نیو فریش آئیڈیاز اینڈ لیٹسٹ ڈیزائننگ آپ لوگوں تک پہنچتی رہے اور آپ لوگ یہ حسین اور خوبصورت فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیں دوستو ہماری کوشش ہوتی ہے کمنٹس باکس میں آپ جو مینشن کریں اس کے مطابق آپ لوگوں کے لیے خوبصورت سے خوبصورت ڈیزائننگ لے کر آئیں تو جیسا کہ آپ لوگوں نے مہندی کے لیے فرمائش کی ہے تو میں آپ کو دکھا رہی ہوں بہت ہی حسین اور یونیک ڈیزائنز جو کہ فل ہینڈ مہندی ڈیزائن اور فرنٹ بیک مہندی ڈیزائننگ ہے یہ اور آپ اپنے ہاتھوں پر لگا سکتی ہیں خاص طور پر مہندی مائیوں وغیرہ میں لڑکیاں بہت زیادہ شوق سے لگاتی ہیں تو یہ اس سے ریلیٹڈ بھی ویڈیو ہے فرینڈز آپ ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ تمام تر ڈیزائننگ کیسی لگی اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ کس طرح کی ڈیزائننگ چاہتے ہیں کس چیز سے ریلیٹڈ ویڈیو چاہتے ہیں یہ بھی ہمیں ضرور بتائیے گا ہم آپ کو اسی سے ریلیٹڈ ڈیزائننگ دکھائیں گے انشاءاللہ اور ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ لوگوں کی پسند کے مطابق آپ لوگوں کو چیزیں دکھا سکیں اور یہ تمام انفارمیشن دے سکیں کہ آج کل مارکیٹ میں کس طرح کے ڈیزائنز چل رہے ہیں کس طرح کے ڈریسز کیری کیے جا رہے ہیں کس طرح کی جیولری مارکیٹ میں آئی ہوئی ہے یہ تمام آئیڈیاز ہم آپ تک پہنچاتے ہیں دوستو ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ تھینکس فار واچنگ نیکسٹ ویڈیو تک